बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपके साथ एक बड़ी डेवलपमेंट पर बात करेंगे कि आज सारा दिन जो नजरें हैं वो इलेक्शन कमीशन की बिल्डिंग पर लगी हुई थी, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से एक हुक्मनामा जारी किया गया था कि इलेक्शन कमीशन फौरी तौर पर पंजाब में जो इंतखाबात की तारीख है उसका ऐलान करे। लेकिन हम देखते रहे कि फौरी तौर पर तो ऐलान ना हो सका, लेकिन आज इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक इजलास बुलाया गया था और उस इजलास में ये भी तवक्को की जा रही थी कि इलेक्शन कमीशन जो है आज तारीख का ऐलान कर देगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके साथ मुकम्मल तफसीलात शेयर करेंगे कि जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से प्रेस रिलीज जारी की गई है उसमें क्या कुछ बताया गया है, क्या वाकईतन एक मरतबा फिर डिले टैक्टिक्स इस्तेमाल किए जा रही हैं और अदालत के हुक्म को नहीं माना जा रहा, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन दूसरी जानिब एक और भी बड़ी डेवलपमेंट हो गई है कि इलेक्शन कमीशन और गवर्नर पंजाब के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई के हवाले से दरखास्त भी दायर कर दी गई है लाहौर में। उस पर भी हम बात करेंगे कि इलेक्शन कमीशन के पास अब एक ही रास्ता है कि वो इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर दे। दूसरी जानिब आप आईनी और कानूनी तौर पर तो आपके पास कोई रास्ता नहीं है। हाँ, अगर आप हटदर्मी करना चाहती हैं, अगर आप जो है वो आइन और कानून से हटकर कुछ करना चाहते हैं तो उस पर तो कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन आपके पास इस वक्त सिर्फ एक ही रास्ता है कि आप इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें। और ये भी पहली मरतबा हम देख रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है वो इंतखाबात की तारीख की अनाउंसमेंट नहीं कर रहा। हालांकि इलेक्शन कमीशन का सिर्फ एक ही काम है कि आपने साफ और शफाफ इंतखाबात करवाने हैं। अब असम्बलियां तलील जो है उनको काफी अरसा गुजर चुका है, असम्बलियां तलील हो चुकी थी और जो इलेक्शन शेड्यूल का जो एक मामला था 54 डेज जो है वो देने होते हैं। इलेक्शन शेड्यूल के हवाले से एक तकाजा है, वो भी पूरा करना पड़ता है। लेकिन हम देख रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है वो इससे भाग रहा है और वो तारीख नहीं दे रहा, और हुकूमत भी ये चाह रही है कि इस वक्त इलेक्शन भी नहीं हो सकते, इलेक्शन जो है वो मुमकिन नहीं है। और हुकूमत और इलेक्शन कमीशन बाज़ाहिर तो हमें एक पेज पर नजर आ रही हैं। बात कर लेते हैं जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज प्रेस रिलीज जारी की गई है, वो प्रेस रिलीज मैं आपके सामने रख देता हूँ। प्रेस रिलीज का जो एक मतन है वो ये है कि आज इलेक्शन कमीशन का अहम इजलास चीफ इलेक्शन कमिश्नर जनाब सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में मुनक्किद हुआ। इजलास में मौजूद मेंबरान इलेक्शन कमीशन के अलावा सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमीशन के सीनियर अफसरान ने शिरकत की। इजलास में अदालत आलिया लाहौर हाई कोर्ट के फैसला मोरखा 10 फरवरी 2023 को मद्देनजर रखते हुए इस पर अमल दरामद पर गौर किया गया। इलेक्शन कमीशन ने मौजूद अदालत के हुक्म के मुताबिक गवर्नर पंजाब से दरखास्त की है कि सूबे में जनरल इंतखाबात सूबाई असम्बली पंजाब की तारीख से मुतल्लिक मुशावरत के लिए कल मोरखा 14 फरवरी 2023 को मीटिंग के लिए मुनासिब वक्त दें। आप अंदाजा करें कि इलेक्शन कमीशन को वाज़े और क्लियर अंदाज में ब्लैक एंड व्हाइट उसमें लाहौर हाई कोर्ट ने लिख कर दे दिया था कि इंतखाबात की तारीख का ऐलान करना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। इलेक्शन कमीशन फौरी तौर पर इंतखाबात की तारीख का ऐलान करे, लेकिन ये 10 फरवरी को अनाउंसमेंट की गई थी, आज 13 फरवरी हो चुकी है और अब भी गवर्नर पंजाब को यह खत लिखा जा रहा है कि आप जनाब मुनासिब एक वक्त दें और उस वक्त में हम आपके साथ बैठकर डिस्कस करेंगे कि जो तारीख है वो कौन सी होनी चाहिए। आगे लिखते हैं कि इस सिलसिले में जरूरी मरासला जारी कर दिया गया है और इलेक्शन कमीशन ने सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की सरबराही में स्पेशल सेक्रेटरी और डायरेक्टर जनरल लॉ को मुकर्रर किया है कि वो इलेक्शन कमीशन की तरफ से गवर्नर से मुशावरत करें और इलेक्शन कमीशन को बरीफ करें ताकि इलेक्शन कमीशन आइंदा के अमल पर गौर करे। ये तो भाईजान अभी तक हो रही है मुशावरत, और ये जो क्यासरें की जा रही थी कि आज तारीख का ऐलान हो जाएगा, आज सब कुछ हो जाएगा, वैसा तो कुछ नहीं हुआ। और इलेक्शन कमीशन अभी भी तारीख देने का जो है वो उस हवाले से नहीं लग रहा कि इलेक्शन कमीशन अनाउंस कर देगा, क्योंकि इस वक्त इलेक्शन में जाना हुकूमत के लिए एक सियासी तौर पर जो है मौत नजर आ रही है हुकूमत को। हुकूमत ये बिल्कुल तैयार नहीं है कि सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन अलग हों, 2 सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन अलग हों, बाकी मुल्क के इलेक्शन अलग हो। अगर ऐसा होता है तो इसमें सबसे ज्यादा कोई खसारे में आए तो वो है वफाकी हुकूमत। अगर पंजाब में इमरान खान साहब आ जाती हैं, खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान साहब दोबारा आ जाती हैं, तो फिर उनके लिए वफाक में आना कोई मसला नहीं है। जब वफाक में वो बैठे होंगे तो फिर पंजाब भी उनके लिए मसला नहीं है। तो इस हवाले से फवाद चौधरी साहब ने हमारे एक प्रोग्राम में बड़ी जबरदस्त बात की। उसने कहा कि हम तो अब भी हुकूमत के साथ इलेक्शन का जो एक फ्रेम वर्क है उस पर बात करने को तैयार है। हम तो अभी भी ये चाहती हैं कि इलेक्शन के साथ हमारे साथ मिल बैठ कर बात कर ली जाए और तमाम असम्बलियों के इलेक्शन बजट करवा लिए जाएं। लेकिन अगर आप बजिद हैं कि ऐसा नहीं हो सकता तो फिर आइन और कानून के मुताबिक तो आपको 2 असम्बलियों के इलेक्शन करवाना पड़ेंगे। तो अब हुकूमत जो है वो बंद गली में दाखिल हो चुकी है, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है।
الیکشن کمیشن جتنا بھی بھاگے گا، گورنر پنجاب جتنا بھی بھاگیں گے، ان کو الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرنا ہی پڑے گا۔ دوسری جانب بات کر لیتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ میں اب الیکشن کمیشن اور گورنر پنجاب کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کے حوالے سے درخواست بھی دائر ہو چکی ہے۔ ایڈوکیٹ اظہر صدیق صاحب نے یہ درخواست دائر کی ہے۔ درخواست کا مطلب یہ ہے کہ عدالتی حکم کے باوجود پنجاب اسمبلی کا انتخابی شیڈول جاری نہ کرنے پر چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ، ممبران و سیکرٹری الیکشن کمیشن، گورنر پنجاب کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی ہے۔ توہین عدالت کی یہ درخواست ووٹر منیر احمد نے اپنے وکیل ایڈوکیٹ اظہر صدیق کے توسط سے دائر کی ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو 90 روز میں انتخابات کروانے کا حکم دیا ہے۔ 12 فروری کو 12:10 سے پہلے عدالتی حکم پر عمل کرنا ایک قانونی تقاضا تھا، یعنی 10 فروری کو یہ اپنا اسمبلی 10 فروری کو عدالت جو ہے وہ حکم نامہ جاری کر رہی ہے۔ 12 فروری کو 12:10 سے پہلے عدالتی حکم پر عمل درآمد کرنا ضروری تھا اور یہ قانونی تقاضا تھا۔ اس اوقات کار کے بعد عدالتی حکم پر عمل درآمد کی میعاد ختم ہو گئی، جو توہین عدالت ہے، یعنی کہ فواد چودھری بالکل درست بات کر رہے تھے۔ کل یعنی کہ اتوار کا جو دن تھا، کل 12 فروری تھی، انہوں نے یہ کہا تھا کہ الیکشن کمیشن کو آج یعنی اتوار کے روز اجلاس بلانا چاہیے تھا، جو کہ سوار کو بلایا گیا۔ آج یعنی کہ جو بلایا گیا ہے وہ قانونی طور پر اجلاس درست نہیں ہے، کیونکہ جو مدت ہے وہ تو پوری ہو رہی ہے 12 بجے تک، اور ان کو اتوار والے روز ہی اجلاس بلانا چاہیے تھا تاکہ عدالت کے حکم پر عمل درآمد ہو جاتا۔ اور وہ کہتے ہیں کہ الیکشن کروانے کے لیے الیکشن کمیشن کو 54 دن درکار ہیں، یعنی کہ جو شیڈول جاری کرنا ہوتا ہے 54 ڈیز کا، اس کے حوالے سے بات کی جا رہی کہ الیکشن شیڈول جاری کرنا آئینی تقاضا ہے۔ گورنر نے پہلے بھی یہ حلف توڑا، انتخابی تاریخ نہیں دی۔ گورنر پنجاب شیڈول کے اجراء کے لیے مشاورت نہ کرنے پر توہین عدالت کے مرتکب ہوئے۔ الیکشن کمیشن بھی آئینی ذمہ داری پوری کرنے میں ناکام ثابت ہوا۔ الیکشن کمیشن نے عدالتی حکم کے باوجود انتخابی شیڈول جاری نہ کر کے توہین عدالت کی ہے۔ استدعا یہ ہے کہ عدالتی حکم نظر انداز کرنے پر عدالت الیکشن کمیشن اور گورنر پنجاب کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کرے۔ تو یہ تو بھائی جان یہ ہوگی ڈیولپمنٹس دو بڑی، کہ الیکشن کمیشن کے خلاف اور گورنر پنجاب کے خلاف توہین عدالت کی درخواست اب لاہور ہائی کورٹ میں دائر کر دی گئی ہے کہ آپ کا حکم تھا، عدالت عالیہ کا یہ حکم تھا کہ فوری طور پر انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا جائے، لیکن فوری طور پر تو انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا ہونا تھا، ابھی تک جو ہے انتخابات کی تاریخ کا اعلان نہیں ہوا، کیونکہ حکومت نہیں چاہ رہی کہ اس وقت الیکشن ہونے ہیں، اور جب حکومت چاہے گی تو اس وقت الیکشن جو ہے وہ کروا لیے جائیں گے۔ اور عمران خان صاحب نے تو کل بالکل واضح اور کلیئر انداز میں یہ بات کر دی ہے کہ نواز شریف کی شرط یہ ہے کہ مجھے نائل کر دیا جائے، مجھے نائل کر کے یہ پھر الیکشن میں جانا چاہتی ہیں، اور اس کو یہ لیول پلین فیلڈ قرار دے رہی ہیں کہ عمران خان صاحب نہیں ہوں گے پھر ہم الیکشن میں جائیں گے، اور یہ مجھے الیکشن سے روکنے کے لیے اور مجھے اقتدار میں آنے سے روکنے کے لیے ایک پلاننگ کی جا رہی ہے کہ عمران خان کو راستے سے ہٹایا جائے، اس کے بعد پھر الیکشن ہو تاکہ کھلا ایک میدان ملے اور ہمارا مقابلے کرنے والا کوئی بندہ نہ ہو، تو پھر اس کے بعد ان انتخابات کو تسلیم کیا جائے گا۔ تو عمران خان صاحب تو اپنے تفویضات کا اظہار بار بار کر رہی ہیں، لیکن ایک بات انہوں نے اور بھی کی ہے کہ اب عدلیہ کو پریشر میں لایا جائے گا، اب عدلیہ پر بیان بازی کی جائے گی، جیسا کہ کل مریم نواز نے آپ کے سامنے ایک بیان دیا ہے کہ عدالت عالیہ کے جو فیصلے ہیں، جو ابھی تک جو عدالتوں کے فیصلے آ رہے ہیں عمران خان صاحب کے حق میں، ان پر تفویضات کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ایک جج کے دماد ہونے کا فائدہ اٹھایا جا رہا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے پہلے سے قوم کو آگاہ کر دیا ہے کہ یہ اب عدالتوں کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی جائے گی، ان کو دباؤ میں لانے کی کوشش کی جائے گی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جو NRO 2 ان کو مل چکا ہے، اگر دوبارہ عمران خان صاحب انتخابات جیت کر حکومت میں آ جاتی ہیں تو ان کا جو NRO ہے 2 وہ کینسل ہو جائے گا، وہ پھر جو ہے NRO 2 جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ جو ان کو سب سے زیادہ خوف ہے کہ اتنی زیادہ ہم نے محنت بھی کی، مشقت بھی اٹھائی، ذلت بھی اٹھائی، اور ہم نے عوام کی جو ایک مخالفت ہے وہ بھی برداشت کی ہے، تو NRO بھی ہے وہ بھی ہاتھ سے نکل جائے تو یہ ظاہری بات ان کے لیے بڑی پریشانی کی بات ہے۔ لیکن بڑے افسوس کی بات ہے، بڑی ایک دکھ کی بات ہے کہ عدالت عالیہ ایک حکم صادر فرماتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ فوری طور پر انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا جائے، اور ایک آئینی ادارہ جو ہے الیکشن کمیشن جو ہے وہ بھی تک اس پر عمل درآمد نہیں کر رہا، تو پھر باقی لوگوں سے آپ کس بات کی توقع کریں گے؟ باقی آپ کیا کریں گے کہ جب ایک ادارہ جو ہے وہ دوسرے ادارے کی بات نہیں مان رہا
اور اس کے باوجود بھی ابھی تک گورنر پنجاب سے مشاورت کی جائے گی، آئینی اور قانونی جو ہے وہ لوپ ہولز اس کو تلاش کیا جائے گا، ڈھونڈے جائیں گے، اس کے بعد پھر جا کر کچھ جو ہے اس پر وہ دیکھیں گے۔ لیکن ابھی تک تو ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے آج تاریخ کا اعلان نہیں کیا، گورنر پر گیم ڈال دی ہے، گورنر ان کو ٹائم دے گا، اس کے بعد ڈسکس ہوگا، مشاورت ہوگی، پھر دیکھتے ہیں کہ صورتحال یہ کب جاتی ہے۔ لیکن یہ معاملہ جو ہے اب بھی عدالتوں میں جاتے ہوئے نظر آ رہا ہے کہ عدالتوں میں جائے گا، عدالتیں پھر اس کو جو ہے اس کے حوالے سے کیا کچھ کرتی ہیں، یہ تو آنے والا دن بتائے گا۔ بہرحال یہ کچھ ڈیولپمنٹ ہیں آج کی جو کہ آپ کو آگاہ کرنا بڑا ضروری تھا۔ تو اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، پاکستان کے لیے ہمیشہ اپنا جو ہے مثبت کردار جو ہے وہ ادا کرتے رہیں، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔